बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मा यल्फिज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम के अंदर फरमाया कि जब भी कोई बोलता है तो उसके पास ताक रखने वाला मौजूद होता है, यानी उसके पास लिखने वाला कोई निगरान फ़रिश्ता मौजूद होता है। जैसे ही इंसान की ज़ुबान से कुछ कलाम निकलता है तो वो फ़ौरन उसे लिख लेता है। इसी तरह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी फरमान आली शान है, कुल्लु कलाम इब्नी आदम ख़त्ताउन, कि इंसान का, बनी आदम का सारा कलाम ज़ाया है मगर अमर बिल मारूफ़ नही अनिल मुनकर और ज़िक्रुल्लाह, यानी किसी को अच्छाई की तरफ बुलाता है तो ये उसके लिए फ़ायदा मंद है, अगर किसी को बुराई से रोकता है तो ये उसके लिए फ़ायदा मंद है। और अल्लाह तबारक व तआला का ज़िक्र जितना ज़्यादा करता है वो उसके लिए फ़ायदा मंद है। और तारीख़ के अंदर गुज़रे हुए अदवार के अंदर ऐसे ऐसे लोग भी गुज़रे हैं जिन्होंने कलामुल्लाह के अलावा कोई और बात भी नहीं की। हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैं हज बैतुल्लाह और रोज़ा अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत के लिए निकला हुआ था कि रास्ते में मैंने एक शख्स को देखा जंगल के अंदर, बयाबान के अंदर। तो मैं जब उसके करीब हुआ तो मुझे मालूम हुआ कि वो एक बुढ़िया है। मैंने उससे जाकर कहा अस्सलामु अलैकुम, तो उसने कुरान करीम की आयत पढ़कर मुझे जवाब दिया सलामुन कौलम मिर रब्बिर रहीम। मैंने फिर उससे सवाल किया कि तू यहाँ क्या कर रही है, अल्लाह तुझ पर रहम करे, यहाँ तो कोई भी नहीं है। तो वो कहने लगी मन युज़्लिलिल्लाहु फला हादिय ला। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं मैं समझ गया कि ये औरत रास्ता गुम हो गया है, इससे ये गुमराह हो गई है। उसके बाद हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह ने उससे सवाल किया कि तू कितने दिन से यहाँ पर है, तो कहने लगी सलासा लयालिन सविया। हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक कहते हैं मैं समझ गया कि इसको 3 दिन हो गए हैं। फिर मैंने उससे सवाल किया तो कहाँ का इरादा रखती है, तो वो कहने लगी सुबहानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक़सा। हज़रत अब्दुल्ला कहते हैं कि मैं समझ गया कि ये मस्जिद हराम से होकर आई है और अब मस्जिद अक़सा का इरादा रखती है। मैंने उससे सवाल किया कि यहाँ पर तेरे पास खाने पीने की कोई चीज़ नहीं है तो खाती कहाँ से है, पीती कहाँ से है? तो उसने कुरान करीम की आयत पढ़कर जवाब दिया हुवा युतइमुनी व यस्कीन, यानी अल्लाह तबारक व तआला ही वो ज़ात है जो मुझे खिलाता भी है और पिलाता भी है। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं मैंने फिर उससे सवाल किया तेरे पास यहाँ कोई पानी तो नहीं है, तो वज़ू किससे करती है? तो कहने लगी फ़लम तजिदु माअन फ़तयम्ममू सईदन तय्यिबन। कहने लगे मैं समझ गया कि ये तयम्मुम करती है। फिर मैंने उससे कहा मेरे पास खाने के लिए कुछ है, अगर तू कहे तो मैं तेरे सामने पेश करूं। तो वो कहने लगी सुम्मा अतिम्मु सियामा इलल लैल। तो मैं समझ गया कि ये रोज़े से है और उसने जवाब में कहा था सुम्मा अतिम्मु सियामा इलल लैल, यानी अपने रोज़े को रात तक पूरा करो। फिर मैंने उससे सवाल किया कि ये कोई रमज़ान का महीना तो जारी नहीं है, रमज़ान तो नहीं चल रहा जो आपने रोज़ा रखा हुआ है? तो उसने कुरान करीम की आयत पढ़कर जवाब दिया मन ततव्वा खैरन फ़इन्नल्लाह शाकिरुन अलीम, यानी जो नफली इबादत करता है, खैर का इरादा रखता है, अल्लाह तबारक व तआला बड़े कदरदान हैं और उसे जानने वाले हैं। फिर मैंने उससे कहा कि सफ़र की हालत के अंदर हमें रोज़ा से इफ्तार करने की इजाज़त दी गई है, रोज़ा छोड़ने की इजाज़त दी गई है, अगर आप चाहती तो रोज़ा छोड़ सकती थी। तो उस औरत ने जवाब दिया अन तसूमू खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून, अगर तुम रोज़ा रख लो ये तो तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम जान। तो फिर मैंने उससे दोबारा सवाल किया तो किन लोगों में से है? तो कहने लगी ला तकफू मा लैसा लका बिही इल्म इन्न समा वल बसर वल फुआदा कुल्लु उलाइका काना अन्हु मसऊला, यानी उन चीज़ों के बारे में सवाल न करो जिनसे तुम्हें कोई गरज नहीं है। ला तकफू मा लैसा लका बिही इल्म, उस चीज़ के पीछे ना पड़ जिसका तुझे इल्म नहीं है। इन्न समा वल बसर वल फुआदा, आँखों के बारे में भी सवाल होगा, कानों के बारे में भी सवाल होगा और दिल के बारे में भी सवाल किया जाएगा। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं मैंने उस औरत से कहा मुझसे गलती हो गई जो मैंने तुझसे ये सवाल किया, तो मुझे माफ़ कर दे।
تو وہ بڑھیا وہ ضعیفہ کہنے لگی لا تثریب علیکم اليوم، آج کے دن تیرے اوپر کوئی شرمندگی نہیں، یغفر اللہ لکم، اللہ تجھے معاف کرے۔ حضرت عبداللہ بن مبارک کہتے ہیں کہ پھر میں نے اس سے کہا کہ میں اپنی اونٹنی کو بٹھاتا ہوں، اگر تو چاہے تو اونٹنی کے اوپر بیٹھ جا اور ہم قافلے والوں سے جا کر مل لیتے ہیں، قافلے والوں سے جا کر مل جائیں گے۔ تو وہ بڑھیا پھر قرآن کی آیت پڑھنے لگی وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ۔ حضرت عبداللہ بن مبارک کہتے ہیں میں نے اونٹنی کو بٹھایا، جس وقت وہ سوار ہونے لگی تو پھر اس نے قرآن کی آیت پڑھی قُل لِّلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ، کہ مومنوں سے کہہ دیجئے کہ اپنی آنکھوں کو جھکا کر رکھیں۔ عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں میں نے اپنی آنکھوں کو نیچے کر لیا، اور جس وقت وہ سوار ہونے لگی، اونٹنی پر بیٹھنے لگی، اونٹنی بد کی اور اس کے کپڑے پھٹ گئے، اور اس نے پھر قرآن کی آیت پڑھی وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُم، کہ تم کو جو بھی کوئی مصیبت پہنچتی ہے وہ تمہارے اپنے ہاتھوں کے کمائے ہوئے سے پہنچتی ہے، یعنی تمہارے اپنے گناہوں کا نتیجہ ہوتا ہے۔ تو حضرت عبداللہ بن مبارک کہتے ہیں میں نے اس سے کہا آپ ٹھہریے، میں اونٹنی کو باندھ دیتا ہوں اور پھر آپ سوار ہو جائیے گا۔ تو پھر وہ قرآن کی آیت پڑھنے لگی فَفَهَّمْنَاهَا سُلَيْمَانَ، ہم نے سلیمان علیہ السلام کو سمجھ عطا کی۔ مطلب یہ تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے تیرے دل کے اندر یہ بات ڈالی کہ جس طرح سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے سمجھ عطا فرمائی، اسی طرح تجھے بھی سمجھ عطا فرمائی۔ جس وقت وہ اونٹنی پر سوار ہوئی پھر قرآن کی آیت پڑھی اور کہنے لگی سبحان الذی سخر لنا ھذا وما كنا له مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون۔ حضرت عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں جھنجھلاہٹ کا شکار تھا کہ یہ عام لوگوں کی طرح باتیں کیوں نہیں کرتی۔ جب میں نے اس سے پوچھا تو وہ کہنے لگی ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، کہ انسان کے منہ سے جب بھی کوئی بات نکلتی ہے تو اس کے پاس لکھنے والا موجود ہوتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن مبارک کہتے ہیں میں تیز تیز چلنے لگا اور چیخنے لگا، شور کرنے لگا، تو وہ عورت قرآن کی آیت پڑھ کے مجھے ہدایت کرتی ہے وَقْصِدْ فِي مَشْيِكَ وَاغْضُضْ مِنْ صَوْتِكَ، اپنی چال کے اندر میانہ روی اختیار کر اور اپنی آواز کو پست کر لے۔ حضرت عبداللہ بن مبارک کہتے ہیں میں شعر گنگنانے لگا، آہستہ چلنے لگا، لیکن جس وقت میں شعر پڑھ رہا تھا، گنگنا رہا تھا، تو پھر اس نے قرآن کی آیت پڑھی اور کہنے لگی فَقْرَؤُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ، یہ جتنی آسانی سے ہو سکے قرآن کی آیتوں کی تلاوت کرو، قرآن کو پڑھو۔ حضرت عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں پھر میں نے اس سے اس کے خاوند کے بارے میں سوال کیا تو وہ کہنے لگی لا تسألوا عن اشیاء ان تبد لکم تسؤکم، ان چیزوں کے بارے میں سوال نہ کرو کہ اگر تم پر ظاہر ہو جائیں تو تم تکلیف میں پڑ جاؤ، تکلیف میں مبتلا ہو جاؤ۔ حضرت عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں میں خاموش ہو گیا اور چلنے لگا، چلتا چلتا قافلے کے اندر جس وقت ہم پہنچے تو میں نے اس سے پوچھا اس قافلے کے اندر تیرا کون ہے، کون تیرا رشتہ دار ہے؟ تو وہ ضعیفہ وہ بڑھیا کہنے لگی المال والبنون زینت الحیات الدنیا۔ حضرت عبداللہ کہتے ہیں میں سمجھ گیا کہ اس کے اندر اس کی اولاد ہے۔ پھر میں نے اس سے پوچھا کہ اس قافلے کے اندر تیری اولاد کی حیثیت کیا ہے؟ تو وہ کہنے لگی وعلامات وبالنجم هم یہتدون۔ حضرت عبداللہ بن مبارک کہتے ہیں میں سمجھ گیا کہ اس قافلے کے روح رواں اور رہنما وہ اس کے بچے ہیں، وہ اس کے اولاد ہے۔ تو حضرت عبداللہ بن مبارک نے کہا میں انہیں کس نام سے پکاروں، ہم تیرے خیموں کے پاس پہنچ گئے ہیں، ان کے کیا نام ہیں؟ تو اس نے پھر قرآن کی آیت پڑھی وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَىٰ تَكْلِيمًا يَا يَحْيَىٰ خُذِ الْكِتَابَ بِقُوَّةٍ۔ حضرت عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں میں سمجھ گیا اس کے بڑے بیٹے کا نام ابراہیم ہے، دوسرے بیٹے کا نام موسیٰ ہے اور تیسرے کا نام یحییٰ ہے۔ میں نے ان کو آواز دی، وہ میرے سامنے آئے، تو جس وقت میرے سامنے آ گئے تو یہ بڑھیا اور ضعیفہ نے پھر قرآن کی آیت پڑھی اور کہنے لگی فَبْعَثُوا أَحَدَكُمْ بِوَرِقِكُمْ هَٰذِهِ إِلَى الْمَدِينَةِ فَلْيَنظُرْ أَيُّهَا أَزْكَىٰ طَعَامًا، یعنی عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ کے کھانے دانے کا کوئی انتظام کیا جائے۔ وہ بیٹوں نے انتظام کیا تو پھر میں نے ان سے کہا کہ اس وقت تک میں تمہارا کھانا نہیں کھاؤں گا جب تک تم یہ نہ بتا دو یہ عورت تمہاری کیا لگتی ہے اور یہ عام کلام کیوں نہیں کرتی، عام لوگوں کی طرح کیوں نہیں بولتی۔ تو حضرت عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ سے ان کے بیٹوں نے کہا
کہنے لگے یہ ہماری ماں ہے اور اسے 40 سال کا عرصہ گزر گیا ہے کہ اس نے قرآن کریم سے علاوہ کوئی اور بات نہیں کی۔ حضرت عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں جب میں نے یہ بات سنی تو فوراً میرے منہ سے نکلا ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہے، وہ جسے چاہے اپنا فضل جتنا چاہے عطا کر دے۔ تو میرے دوستو دیکھو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسا فہم بھی لوگوں کو عطا کیا کہ انہوں نے کلام اللہ کے علاوہ کوئی اور بات نہیں کی۔ آج ہمیں بھی چاہیے کہ بولتے ہوئے خیال کریں کہیں ہمارا بول ہمارے اوپر وبال نہ بن جائے۔ بولنے سے پہلے تولیں کہ ہم لفظ صحیح ادا کر رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی تو نہیں ہے اس کے اندر، اور لغو باتوں سے بچیں، فضول باتوں سے بچیں، فضول گفتگو سے بچیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں بھی قرآن کریم کے مطابق کلام کرنے کی اور لغو باتوں سے محفوظ رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علی الا البلاغ۔